لانگے ایک بار مولا علی مشکل کشا ان کے دونوں فرزند حضرت امام حسن علی مقام اور حضرت امام حسن علی مقام اپنے بابا جان کے ساتھ میں گھوم رہے تھے بہم رہے تھے کہ راستے میں ایک کھجور کا درخت تھا اس کی کچھ کھجور زمین پر گری ہوئی تھی حسین علی مقام کا بچپن ایک عالم تھا آپ نے کھجور اٹھائی جیسے ہی اٹھائی مولا نے کہا حسین نہیں بیٹا نہیں سید صدقہ دیتا ہے کھلاتا ہے بس دین میں یہی تو ہے نبی علی حضرت فاطمہ حسن و حسین اگر دین میں یہ نہیں تو دین میں کچھ نہیں بھئی آپ سبحان اللہ کیوں نہیں بول رہے ہیں سب کچھ یہی ہے میرا بھی یقین یہی ہے میں بھی علی علی کرتا ہوں میں تو ہر وقت نہیں میں نہیں یہ باتیں نہیں کرنی مجھے بس علی علی کرو علی علی کرو پکارو سب بولو
روشن منظروں سے یہاں بٹھا دو اوئے اوئے اپنے پیچھے بٹھا اپنی پاپ بنائے اس سے کورس کرا بٹھا اس کو جب تک اس کے ممی پاپ میں نہیں آئے گی وہ اسٹیج پہ ایسے بیٹھے گا کورس کرتا رہے گا ٹینشن مت جانا میں بیٹا تیرا بچے تیرا نام کیا ہے میرے لال میرا پتر تیرا نام کیا ہے نام بتا دو بتا زین اللہ ٹھیک ہے تو ٹینشن مت کر تو بیٹھ جا تجھے اگر جانا ممی پاپا کے ساتھ میں تو تجھے میرے سارے میں جانا پڑے گا بیٹھ جا بیٹھ جا بولتا رہے شاہ اسلام پہ احسان حسین بن علی ہے اسلام پہ
حسين کا مقصد بدل نہیں سکتا کسی کی آواز آئی کون بول رہا ہے غم حسین کا مقصد بدل نہیں سکتا خیام جل گئی پیغام جل نہیں سکتا یہ بات بھول گئے دشمن ابو طالب رسول کفر کے دامن میں پل نہیں سکتا Thank you.
اللہ علیہ وبرکاتہ آپ اس بات کو ضروری سمجھیں جو آج پروگرام ہوا ہے اسے آپ یوٹیوب چینل پہ دیکھیں گے نام ہے اللہ بخش یہ چینل جو ہے یوٹیوب پہ آپ جائیں اس پہ اس پروگرام کو دیکھیں انشاءاللہ تعالیٰ مزہ آئے گا نیٹ پہ نیٹ